السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اصل میں جو ہمارے معزز مہمان تھے قاری مشتاق صاحب، وہ اپنی مجبوری کی وجہ سے نہیں آ سکے، کیونکہ ہمارے اہل سنت والجماعت کے عظیم صوفی مفتی محمد امین صاحب، ان کا انتقال ہو گیا ہے. قاری صاحب چونکہ ان کے پاس تقریباً 8-9 سال پڑھتے رہے، اس مجبوری کی بنا پر قاری صاحب تشریف نہیں لا سکے، اور میں آپ حضرات کے سامنے حاضر ہوں. نہ اتنی آواز ہے نہ وہ قرات ہے، پر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھ کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں یہ سعادت حاصل کر رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن وَسَبِّحُوا بُكْرَةً
إن شانئك